बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछली आयत करीमा में हमने दोज़खियों का हाल भी सुना, गुनाहगारों का, हमने जो है वो जन्नतियों का हाल भी सुना। अब एक सवाल है, क्या दोज़खी और जन्नती, क्या बुरे अमाल करने वाला और अच्छे अमाल करने वाला कभी दोनों बराबर हो सकते हैं? अगर दोनों बराबर हैं कि कल को कोई हिसाब नहीं होना, तो एक शख्स जिसने सारी उम्र हराम में गुजारी, हराम में पला बढ़ा, दूसरों के हकूक़ गज़ब किए, पूरी दुनिया उसके शर से पनाह मांगती रही, और एक शख्स जिसने कभी हराम का लुकमा पेट में नहीं डाला, सारी उम्र उसको पेट भर के खाना नसीब नहीं हुआ, एंड पे दोनों का अंजाम हो, तो क्या ये सबसे जुल्म नहीं होगा? तो फिर इसीलिए एक द डे ऑफ जजमेंट है। यहाँ पे पहली आयत करीमा यही हमें बता रही है, अफमन काना, क्या पस भला वो जो है मोमिन कमन मानत उस शख्स की, काना फासिका, जो फासिका हो सकता है। मोमिन कौन है? मोमिन बड़ी छोटी सी डेफिनेशन, जो सच को सच माने वो मोमिन है। फासिक कौन है? फासिक जो सच को देखते हुए भी अपनी जात की खातर उस सच की नफी कर दे, वो फासिक है। ये डेफिनेशन जो अपने ज़हन में बिठा लीजिए कि मोमिन कौन है? जो सच को सच माने और उस सच को जो है वो अपने ऊपर जो है वो तारी कर ले, अपनी जात की नफी कर दे। और फासिक वो है जो सच को सच जानते हुए भी अपनी जात की खातर उसको जो है उससे मुंह मोड़ ले, उसकी तकजीब करे, वो फासिक है। तो क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? यही बात हम बहुत सारी कुरान में जो है वो सूरह जासिया में, अम हसिबल्लज़ीना अजतरहु सय्यात, क्या तुम ये समझते हो कि वो लोग जो बुरे काम करते हैं, जो बुराइयां करते हैं, अन नजअलहुम कल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सा, क्या हम उनको उनकी मानद बना देंगे, उनकी मानद कर देंगे जो ईमान लाए और नेक कमाल किए? ये नहीं हो सकता। हम नजअलल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, क्या हम बना देंगे उन लोगों को जो ईमान लाए और नेक कमाल किए, कल मुफ्सिदीना, फासिदों की मानद? ला यस्तवी अस्हाबुन नार व अस्हाबुल जन्नह, अस्हाबुल जन्नत हुमुल फाइजून, क्या बराबर हो सकते हैं अस्हाबुन नार और अस्हाबुल जन्नह? अस्हाबुल जन्नह तो जो है वो कामयाबियों वाले हैं। वैसे भी ये दो जमा दो जार हमारे सामने एक स्टेटमेंट है कि एक शख्स जिसने सारी उम्र हराम किया, सारी उम्र अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी की, क्या वो बराबर हो सकता है जिसने सारी उम्र अल्लाह की फरमाबरदारी में गुजारी? नहीं हो सकते कभी भी। अम्मल्लज़ीना, बस ये कि अल्लज़ीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, वो आमिलुस्सालिहात और नेक अमाल किए, फलहुम जन्नातुल मावा, मावा का माना क्या होता है? ठिकाना। बस लिए उनके जन्नतें, बागात हैं, ठिकाना। नुज़ुलन, नुज़ुलन मेहमानदारी, मेहमानदारी कौन सी? इब्तदाई मेहमानदारी। देखिए ये नुज़ुलन तंजीलों से है, जिससे को सवारी आके रुकी, बंदा आया, आते ही उसको जो चाय पानी पूछा, उसको जो है वो नुज़ुल कहते हैं। और उसके बाद जो उसका एहतमाम करना, उसके लिए बिस्तर का बंदोबस्त करना, उसके लिए खाना अरेंज करना, उसके सारे बात के लवाजमत, उसको हम कहते हैं ज़ियाफ़त। और ज़ियाफ़त लफ्ज़ किससे है? ज़ैफ़ से, जिसका माना होता है उसके बाद में सारी चीज़ें उसकी जो है वो मैनेज करना, उसको जो है वो रखना अपने घर, उसकी सारी ज़रूरियात को पूरी करना, उसको खाना देना, बिस्तर अरेंज करना, सब कुछ करना। नुज़ुलन, ये मेहमानदारी है, बिमा कानू, बसबब इसके, या अमलून, जो वो अमल करते थे। अब ये जो जितनी जन्नत की हमें जो है वो इनिशियल बताई गई हैं, ये सारी नुज़ुलन की तारीफ में आती हैं। उसके बाद अल्लाह ने इन जन्नतियों के साथ क्या क्या नेमतें जो अल्लाह ने उनको देनी है, हम नहीं जानते इसके बारे में। कल ही हमने पढ़ा था कि कोई नफ्स नहीं जानता कि हमने उसकी आंखों की ठंडक के लिए क्या छुपा के रखा हुआ है। हमें तो जन्नत के 3 दर्जे बताए गए, 97 दर्जे तो हमारी आंखों से ओझल हैं। अब वो कितनी बड़ी रहमतें होंगी अल्लाह सुब्हाना ताला की। ये मेहमानदारी है, बिमा कानू यामलून, बसबब इसके कि जो वो आमाल करते थे। व अम्मल्लज़ीना फसकू, और ये कि वो लोग जो फसकू, जो जिन्होंने फिसक किया, जो मुजरम हुए, जिन्होंने सच्चाई को झुठला दिया, फमावाहुमुन्नार, बस ठिकाना है उनका आग।
कुल्लमा जब कभी अरादू जब इरादा करेंगे इरादों से अन यखरुजू ये कि वो निकल जाएं मिनहा इससे उईदो फीहा लुटा दिए जाएंगे। उईदो इयादत उनसे इयादा करना दोबारा फेंक दिया जाएगा उनको दोबारा लुटा दिए जाएंगे फीहा किस में उस आग में जहां जो उनका ठिकाना है। वो निकलने की कोशिश करेंगे लेकिन निकल नहीं पाएंगे। वो मरते दरते ऊपर तक पहुंचने की कोशिश करेंगे फिर जहन्नम में धकेल दिया जाएगा उनको। वकील अलहम और कहा जाएगा उनसे ज़ूकू अज़ाब अन्नार चखो अब आग का अजाब अल्लज़ी वो जिसको कुन तुम थे तुम बही तुकज़्ज़िबून तुम इनकार करते वो जिसका तुम इनकार करते थे कोई जन्नत कोई जहन्नम जहन्नम नहीं है कोई कुछ नहीं है जब आएगी देखी जाएगी होगी भी तो फिर 2-4 दिन होगी उसके बाद हमने तो जो है वो ठिकाना हमारा जन्नत ही है। हमने उसको कोई इस तरह कोई हमाम समझ रखा है कि इधर से घुसेंगे से साफ सूफ होंगे उसके बाद आगे निकल जाएंगे। तो ये जो तक जुटलाया करते थे अब उसकी वजह से इसको अजाब जो वाला नुज़ीक़न्नहुम और यकीनन लाम जो है वो लाज़िम के लिए इस्तेमाल हुआ नून अलामत मुज़ारे नुज़ीक़न्नहुम यहाँ पे नून शकीला जो है वो जोर देने के लिए हम आगे गायब की ज़मीर लगी हुई है गायब की वाला नुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना और यकीनन हम चखाएंगे उनको अदना छोटा अजाब दूनल अज़ाबिल अकबर बड़े अजाब के मुकाबले में। छोटा अजाब क्या है ये जो हमें बीमारियां आती हैं जो मुसीबतें आती हैं जो मुश्किलें आती हैं जो अल्लाह की तरफ से जो है वो मसाइब हमें मिलते हैं इस दुनिया में वो किस लिए होते हैं बड़े अजाब के मुकाबले में। बड़े अजाब जो जहन्नम का अजाब है उस जहन्नम के अजाब के मुकाबले में जो छोटे अजाब अल्लाह कहते हैं कि मैं चखाऊंगा तुम्हें किस लिए लअल्लहुम यरजिऊन शायद कि वो लौट आए शायद कि वो मेरी तरफ जो है वो पलट आए। जब कोई बीमारी आए जब कोई मुसीबत आए सब कुछ आए तो किस लिए होता है ताकि अल्लाह जो है तुम्हें सिखाना चाहता है अल्लाह तुम्हें पलटाना चाहता है कि वापस लौट आओ मेरी तरफ। अमन अज़लमु मिम्मन और कौन बड़ा जालिम है अज़लमो अफ़ालों के वजन के ऊपर सबसे बड़ा जिस तरह लफ्ज पढ़ते हैं अकबारो अफ़आलो अफ़ज़ालो अकरामो इसी लफ्ज के ऊपर के वजन के ऊपर है अज़लमो ये अज़लामो होगा अज़लामा नहीं है चेक कर लेना ये। अमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किरा बिआयाति रब्बिही और उससे बढ़ के कौन जालिम है ज़ुक्किरा बिआयाति रब्बिही उसके रब की ठीक है उसके रब की आयतें जब पढ़ी जाती हैं उसके ऊपर सुम्मा फिर आरज अनहा इराज करता है मुंह फेर लेता है उनसे। अब यहाँ पे पहली बात जो मैंने अर्ज की थी हमन काना मोमिनन मोमिन की डेफिनेशन क्या है जो सच को सच समझता है और सच किसको समझता है अल्लाह की निशानियों को सच समझता है। अब वो निशानियां क्या हैं सबसे पहले तो आफाकी निशानियां ये ज़मीन ये आसमान ये सूरज ये चांद ये सितारे ये हवा ये समुंदर ये बारिश ये सारी ये नबातात ये ज़मीन की रोईदगी ये ज़मीन से जो है वो खजानों का निकलना ये सारी आफाकी निशानियां हैं। किसने जो है वो सूरज और चांद को मुसख्खर करके रखा हुआ है किसने तुम्हारी खिदमत के ऊपर उसको मामूर करके रखा हुआ है ये आफाकी निशानियां हैं। इनको देखिए जो इन लोग इन निशानियों को पूजा करते थे सूरज और चांद की जो है वो पूजा किया करते थे सितारा परस्त थे लोग दरख्तों को पूजते हैं लोग जानवरों को पूजते हैं अल्लाह की मखलूकात को तो ये अल्लाह की मखलूकात हैं जो जिसने इनको बनाया हमें उसको पूजना है जो इन मखलूकात का खालिक है। दूसरी आयात नफ्स अपने अंदर का सिस्टम कभी हमने देखा क्या क्या कुछ है बंदे के अंदर कैसी अल्लाह ने जो है वो इसमें साइंस बनाई हुई है कि उस खून के एक नुतफे से एक हकीर बूंद से जो है अल्लाह तबारक व तआला जिस्म के अंदर कैसे मशीनरी जो है वो खड़ी कर देता है कैसे आंखों के अद से जो है वो सामने ले आता है कैसे कान जो है वो तुम्हारे बना देता है कैसे सूंघने वाली हिस्सा आ जाती है कैसे टेस्ट करने वाली जुबान आ जाती है किस किस तरह की मशीनरी अल्लाह ने फिट कर रखी है कोई है इस तरह की और बनाने वाला जब कोई नहीं बनाने वाला तो फिर ये अल्लाह की निशानी है फिर उस अल्लाह को मानो। उसके बाद तज़कीर बिआयामिल्लाह कि जो तारीखी वाक़यात हैं ये वो वाक़यात जो हमें बड़े एक कंसिस्टेंसी के साथ नजर आते हैं रिपीटेशन होती नजर आ रही है कि अल्लाह के रसूल आए अल्लाह के बंदे आए उन्होंने अल्लाह का पैगाम पहुंचाया और हम देखते हैं कि जहां भी अल्लाह का पैगाम पहुंचा कुछ लोगों ने उससे एराज किया उसको जुटलाया उनका अंजाम क्या हुआ। आप फिरौन का किस्सा ले लीजिए आप जो है वो कारून का ले लीजिए नमरूद का ले लीजिए आप कौम नूह ले लीजिए कौम लूत ले लीजिए शुएब ले लीजिए कितने किस्से हैं
کہ جہاں پہ اجتماعی اللہ کا پیغام آیا، لوگوں نے اللہ کے پیغام کو جھٹلایا، اور پھر کیا ہوا؟ فتح کس کی ہوئی؟ ایمان والوں کی۔ شکست کس کو ہوئی؟ تباہ و برباد کون ہوئے؟ تباہ و برباد جو ہے وہ اللہ کے رسول کو جھٹلانے والے ہوئے۔ تو اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے، لوگوں نے کیا کیا کچھ نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے ساتھ، کس طرح آپ کو جھٹلایا، کس طرح آپ کو طعن و تشنیع کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا، کس طرح تمسخر اڑایا گیا آپ کا، کون سی اذیت ایسی تھی جو آپ کو نہیں دی گئی۔ نیٹ رزلٹ کیا ہوا؟ جیتا کون؟ حق والے، ایمان والے۔ ہارے کون؟ وہی کافر، کیونکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ کا پیغام آتا ہے، اللہ کے پیغام لانے والے اور اللہ کے ان پیغامات کو ماننے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں، اس دنیا میں بھی اور روز محشر بھی وہی کامیاب ہوں گے۔ یہ ہے تیسری قسم۔ اور چوتھی ہے عذاب کی، جیسے یہاں پہ تذکرہ کیا گیا، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ، اور ہم یقیناً ان کو چکھائیں گے چھوٹا عذاب، چھوٹی مصیبت ان کے اوپر لائیں گے، دون العذاب الاکبر، بڑے عذاب کے مقابلے میں، لعلہم یرجعون، کہ شاید وہ پلٹ آئیں۔ یہ جتنی بیماریاں آتی ہیں، جتنے عذاب آتے ہیں، جتنی مصیبتیں آتی ہیں، امتحان آتے ہیں، یہ ہمارے پاس ہمارے لیے اسی لیے آتے ہیں کہ ہمیں اس خواب غفلت سے جگائیں، ہمیں اٹھائیں کہ تم غلط کر رہے ہو، تمہارا راہ نہیں، یہ نہیں ہے۔ جس وقت انسان بیماری کی طرف جاتا ہے، مصیبت کی طرف جاتا ہے، وہ اللہ کے زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ جب وہ اللہ کے زیادہ قریب ہو جاتا ہے تو پھر امتحان میں جب وہ کامیاب ہوتا ہے، یا اس امتحان میں بھی اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے سہارے ڈھونڈتا ہے۔ تو اللہ تو چاہتا ہے کہ چھوٹے عذاب کے بدلے میں جو ہے وہ بڑے عذاب کے بدلے میں چھوٹا عذاب ان کو دیا جائے، تاکہ اس سے وہ سبق سیکھیں، لعلہم یرجعون، شاید کہ وہ لوٹ آئیں۔ ومن اظلم ممن ذکر بآیات ربہ۔ اچھا، اس کے بعد قرآن اور دوسری کتابیں، یہ اللہ کی نشانیاں، کہ اس سے پہلے کتابیں اتری، توریت اتری، انجیل اتری، زبور اتری، اور اس کے بعد پھر قرآن پاک اتری۔ اس قرآن کو سچا ماننا، یہ قرآن سچ ہے، ہم اس قرآن کے اوپر اگر اپنی بات ٹھونسیں گے تو پھر اس کی تکذیب کر رہے ہیں ہم۔ اگر ہم قرآن کو جو ہے وہ اس سے اعراض کر رہے ہیں اور قرآن کے حکم کے مقابلے میں اپنی ذاتی خواہشات کو جو ہے وہ پروان چڑھانے کی خاطر اس کتاب کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، تو اس کا استہزاء اڑانے کے برابر ہے، اس کی تکذیب کے برابر ہے۔ تو وہ تمام نشانیاں، یہ نشانیاں جو کتاب کی شکل میں دیتا ہے، جو اللہ اپنے بندے پہ کسی پہ اتارتا ہے، اور وہ بندہ جو ہے وہ اللہ کا پیغام جو ہے وہ سب تک پہنچاتا ہے۔ تو یہ 5 قسم کی نشانیاں ہیں۔ ان نشانیوں کو جو ہے وہ اگر مان لیں، سچ کو سچ جانیں، اپنی ذات کی نفی کر دیں، تو یہ مومن کی ڈیفینیشن ہے۔ اور اگر ان آیتوں کو جو ہے وہ ان نشانیوں کو جھٹلائیں اس لیے کہ مجھے اپنی ذات زیادہ پیاری ہے ان چیزوں سے، تو پھر وہ مومن نہیں، وہ فاسق ہے۔ بڑی سمپل سی ڈیفینیشن ہے۔ اور کس سے بڑھ کے ظالم کون ہوگا کہ جس پہ پڑھی جاتی ہیں آیتیں اس کے رب کی، ثم اعرض عنہا، وہ اعراض کرتا ہے، منہ پھیر لیتا ہے ان سے۔ انا، بے شک، من المجرمین، مجرموں سے، گناہگاروں سے، منتقمون، ہم انتقام لینے والے ہیں، بے شک ہم گناہگاروں سے انتقام لینے والے ہیں، ہم بدلہ لینے والے ہیں۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ جنوں نے بھی کیوں بدلہ لینے والے ہیں؟ کہ ان سب نے اپنے خالق کی بات نہیں مانی، شیطان کی بات کے پیچھے چل پڑے۔ تو جب اللہ کی اس نے خالق کی بات نہیں مانی، بلکہ اللہ کی اس مجبور اور لاچار مخلوق کی بات مانی، تو اس نے اللہ کے مقابلے میں ان کو فوقیت دی۔ تو اللہ ان سب سے انتقام لینے والے ہیں، ان سے بدلہ لینے والے۔ افمن کان مومنا، کیا برابر، کیا بلا وہ شخص جو ہے مومن، کمن، مانت اس شخص کی ہے، کاف حرف تشبیہ استعمال ہوا یہاں پہ، کانا ہے فاسقن، کیا وہ اس شخص جیسا ہے مومن جیسے فاسق ہے؟ برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کتنی آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی قرآن پاک میں جو ہے ہمیں بتائی ہیں۔ اما الذین آمنوا لا یستعون، نہیں برابر ہو سکتے وہ، استعو، وہ کہتے ہیں خط استوا ان سے، استوا کا مطلب ہوتا ہے برابر ہونا، لا یستعون، نہیں وہ برابر ہو سکتے۔ اما الذین، بلا وہ شخص کے جو ایمان لایا، وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کیے، فلہم جنات الماوا، پس یہ کہ وہ شخص جو ایمان لایا اور نیک اعمال کے لیے، اس کے لیے جنت، باغات ہیں ٹھکانے اس کے لیے، نزلاً، مہمانداری ہوگی اس کی، اور جس کی مہمانداری اللہ کر رہا ہوگا باقی پیچھے کیا رہ جاتا ہے۔ اللہ نے جس کے لیے جنتیں سجا رکھی ہیں، اللہ نے جس نے جو ہے وہ باغات سجا رکھی ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، اب اس اللہ کی مہمانداری کیا ہوگی، یہ ہماری سوچ سے بھی باہر کی بات ہے۔
لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں تو یہی سچ ہے، اور ہمیں اسی سچ کی جو ہے وہ تگ و دو کرنی چاہیے، اسی کی طرف جو ہے وہ ہمیں جانے کی جو ہے وہ تمنا رکھنی چاہیے، اسی کے لیے اپنے اعمال جو ہے وہ ٹھیک رکھنے چاہیے کہ اللہ کو کسی طرح راضی کر لیں، اور جس کا اللہ راضی ہو گیا تو جب اس کے پاس جائیں گے تو وہ کیا کیا مہمانداری کرے گا۔ یہ ٹھکانے ہیں ان کے بسبب اس کے بما کانوا یعملون واما الذین فسقوا، اور یہ کہ وہ لوگ جو فاسق ہیں، فماواہم النار، پس ٹھکانہ ہے ان کا جہنم، آگ ہے ان کا ٹھکانہ، کلما ارادو، جب کہیں وہ ارادہ کریں گے، ان یخرجوا، یہ کہ وہ نکلیں، منہا، اس سے، اعیدوا فیہا، لٹا دیے جائیں گے اس میں، دوبارہ پھر واپسی کو نہیں۔ کہا گیا نا عذاب الخلد، ہمیشگی کا عذاب، ہمیشگی کا عذاب، کہ پھر کوئی واپسی نہیں، نکلنے کی کوشش کریں گے، ترلے منتیں کریں گے، ہاتھ پاؤں باندھ کے ان کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا، اعیدوا فیہا، لٹا دیے جائیں گے۔ اگر وہ نکلنے کا ارادہ بھی کریں گے، ان کا ہوگا کہ بس اب جو ہے وہ بہت ہوگی، ہم کسی طرح اس سے نکلیں، دوبارہ پھینک دیے جائیں گے۔ وقیل لہم، اور کہا جائے گا ان سے، ذوقوا عذاب النار، چکھو آگ کا عذاب، الذی کنتم بہ تکذبون، اس کو تم جو ہے وہ جھٹلاتے تھے، تم کہتے تھے کوئی جنت نہیں ہے، کوئی جہنم نہیں ہے، جو دنیا ہے وہ بس دنیا ہی ہے، اسی دنیا میں جو ہے وہ موج کر لو، اسی دنیا میں لوگوں کے حق مار لو، اسی دنیا میں جو ہے وہ جو جھوٹ جو ہے وہ جو کچھ ہے وہ سب کچھ اپنا لو۔ دنیا ہے کتنی؟ ہم حقیقت پہ نظر ڈالیں، کوئی ہم میں کوئی ایسا ہے جو ہمیشگی والی زندگی لے کے آیا ہو؟ کوئی نہیں ہے۔ سارے ہمارے سامنے جا رہے ہیں، ہمارے بڑے جا رہے ہیں، ہمارے برابر کے جا رہے ہیں، ہمارے چھوٹے جا رہے ہیں، ہمیں بھی تو جانا ہے، بس یہ ہم بھول گئے کہ ہمیں جانا ہے۔ ہم وہ اس کی عملی تفسیریں گور پیا کوئی اور، کہ کسی اور نے مرنا ہے، میں نہیں مرنا۔ وہ زلزلے آئیں گے، وہ بارشیں آئیں گی، وہ سیلاب آئیں گے، لوگوں کے لیے آئیں گے، میرے لیے نہیں آئیں گے۔ جب باقی کوئی نہیں بچا تو پھر ہم کیوں بچیں گے؟ ہر خلق جو اللہ نے پیدا کیا ہے وہ فنا ہونے والی، ہر جان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اس موت کے لیے تیاری کیا کی ہے ہم نے؟ یہی اصل میں بات ہے، یہی حقیقت ہے، اور اسی کا جو ہے وہ یہاں پہ تذکرہ ہو رہا ہے۔ وقیل لہم عذاب النار، اور چکھو، کہا جائے گا ان سے، چکھو اس عذاب کو، بوجہ اس کے کہ تم اس کو جھٹلایا کرتے تھے۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ، دیکھیں یہ وارننگز ہیں، یہ پیشگی وارننگز ہیں۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ، یقیناً ہم چکھائیں گے ان کو، من عذاب الادنا، چھوٹا عذاب، یہ بیماری، یہ فالج، یہ ہارٹ اٹیک، یہ فلاں، یہ فلاں، یہ فلاں، یہ کیوں؟ تاکہ یاد کروایا جائے کہ تمہاری تو زندگی میں پرماننٹ رہنا نہیں ہے، یہ ہمیشگی کی زندگی نہیں ہے، یہ زندگی فانی ہے، یہ کسی وقت بھی جو ہے وہ سوئچ آف ہوگا اور تمہاری زندگی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ ہم یقیناً چھوٹے عذاب تمہیں چکھائیں گے، ادنا، دنیا کا عذاب، کم تر عذاب، دون العذاب الاکبر، بڑے عذاب کے مقابلے میں۔ بڑا عذاب کون سا ہے؟ جہنم کا عذاب، روز محشر کا عذاب۔ کس لیے؟ لعلہم یرجعون، تاکہ اس عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب چکھائیں گے تاکہ بندہ بن جائے، تاکہ میری طرف پلٹ آئے، جن خرافات میں الجھا ہوا ہے ان خرافات کو چھوڑ دے۔ من اظلم ممن ذکر بآیات ربہ، اور اس سے بڑھ کے ظالم کون ہے؟ جب نصیحت کی جاتی ہے، جب پڑھی جاتی ہیں اس کے اوپر، اب اس کے پروردگار کی آیتیں، نشانیاں اس کے اوپر ظاہر کی جاتی ہیں، وہ ان سے منہ پھیر لیتا ہے، وہ اپنے نفس کا پجاری بن جاتا ہے، وہ شیطان کے پیچھے چل پڑتا ہے۔ تو یاد رکھیں، وہ انا من المجرمین منتقمون، انا من المجرمین منتقمون، بے شک ہم مجرموں سے، گناہگاروں سے انتقام لیا کرتے ہیں، ہم انتقام لیں گے، بدلہ لیں گے ان سے، اس لیے کہ اللہ کو چھوڑ کے، اپنے خالق کو چھوڑ کے جو وہ اللہ کی مخلوق کی بات مانی، اللہ کی مخلوق کے کہے ہوئے کے پیچھے چل پڑے، جو کہ ایک جھانسا تھا، جو ایک ٹریپ تھا تمہیں جہنم میں ڈالنے کے لیے۔ تم نے اللہ کے سچے رسولوں کو جھٹلایا، اللہ کی سچی کتابوں کو جھٹلایا، اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا، یہ نشانیاں جن کا میں نے یہاں پہ تذکرہ کیا ہے، آفاقی نشانیاں، آیات النفس، تذکیر بآیام اللہ، عذاب اور قرآن اور دوسری کتابیں، یہی اللہ کی نشانیاں ہیں۔ یہ 5 اقسام ہیں ان کی، اگر ہم ان سے اعراض کریں گے، ان سے جو ہے وہ منہ پھیر لیں گے تو شمار خدا نہ خواستہ ان میں نہ ہو جائے ہمارا۔ اب ایک بات تو طے ہے کہ نیک اور بد برابر نہیں ہو سکتے، نیک کا ٹھکانہ اور بد کا ٹھکانہ اور۔ اسی دنیا میں بھی دیکھ لیجئے، نیک لوگوں کو لوگ جو ہیں وہ سلام بھی کرتے ہیں، لوگ ان کی عزت بھی کرتے ہیں، بد لوگوں کے سامنے چاہے ان کے خوف سے تھوڑی دیر کے لیے جو ہے وہ رک جائیں، اپنا سر جھکا لیں، اندر سے یقیناً ان کو لان تانی جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں۔
اسی طرح روز محشر میں یہ ممکن نہیں ہے کہ جس نے ساری عمر جو ہے وہ اللہ کے احکامات کی نافرمانی کی. یہ بیسیکلی یہ آیت کریمہ جو پہلی ہے نا، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ولید بن عقبہ بن مطیع اس کے بارے میں اتری ہے. وہ کافر تھا، وہ کہتا تھا میں اتنے قبیلے والا ہوں، نسل والا ہوں، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے میں ایمان والا ہوں. تو یہ ان کے مقابل میں اتری کہ یہ دونوں برابر نہیں ہیں. حضرت علی کا رتبہ جو ہے وہ بہت بڑا ہے، ایک بجائے اس کے کہ وہ کافر وہ کہتا ہے کہ میں برابر ہوں علی کے یا علی سے بڑا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا. کوئی بھی مومن کسی فاسق کے برابر نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. اگر یہ ہو جائے تو پھر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس سے بڑھ کے ظلم کوئی نہیں اور ہوگا. اور اللہ تو عدل اللہ کی صفت ہے، اللہ نے تو عدل کرنا ہے. تو جب یہ فیصلے ہونے ہیں تو پھر ہمیں آج ہی اس کی پریپریشن کیوں کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ. اور ہم میں سے کون ہے جس کو یہ عذاب الادنا جو ہے وہ نہیں آیا؟ کس نے یہ عذاب نہیں چکھا؟ بیماری کی شکل میں چکھا. ابھی تو کرونا ہماری جان نہیں چھوڑ رہا، ابھی یہ بارشیں ہماری جان نہیں چھوڑ رہی، یہ ڈینگی ہماری جان نہیں چھوڑ رہا. اس کے بعد روز ہم دیکھتے ہیں ہم میں سے ہی کسی کو کوئی ہارٹ اٹیک ہوا، کسی کو فالج ہوا، کسی کو کچھ ہوا، کسی کو کچھ ہوا. یہی عذاب الادنا ہے. ہم چکھائیں گے کس لیے؟ اِذْ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ شاید وہ جو ہے وہ ڈر جائیں اس بڑے عذاب کے سے اور جو ہے وہ لوٹ آئیں. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت دے. جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، يا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين. آمين. جزاك الله.